السلام علیکم ویورز، ایک بار پھر حاضر ہوں آپ لوگوں کی خدمت میں. آج اس بینک کی ویڈیو دیکھتے ہیں کہ ایک ساتھ میگی ذائقہ دار بہت ذائقہ دار میگی بنا رہے، یہ انڈیا سے تعلق رکھتے ہیں. تو آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. زبردست سارا میگی بڑھیا. ٹماٹر اور مرچی بھی ڈال دیتا ہے تو بہت ذائقہ دار نہیں بھی بنتا ہے. Gracias.